बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं कोहिस्तान टीवी। मैं हूं आपका मेज़बान सैफुल्लाह कोहिस्तानी। एक दफ़ा फिर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज का इंटरव्यू बहुत ही अहमियत के हामिल है। इसके साथ साथ 2 माह के बाद आज हम कोहिस्तान टीवी की स्क्रीन पर जलवागर हो रहे हैं। 2 माह के तवील अरसे तक आप लोगों ने हमें याद किया, आप लोगों ने हमें मैसेजेस किए, कॉल किए, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। फ़ेसबुक की पाबंदी आज ख़त्म हो गई है, कोई वायलेशन थी हमारे पेज पर। नाज़रीन, आज का जो इंटरव्यू है बहुत ही अहमियत के हामिल है। जैसा कि आपके इल्म में हालिया सैलाब ने कोहिस्तान में तबाही मचाई है। बिलखुसूस अगर हम डिस्ट्रिक्ट लोअर कोहिस्तान की बात करें, डिस्ट्रिक्ट लोअर कोहिस्तान में दुबेर सनागई का जो वाक़या है, इंतहाई दिल खराश वाक़या है। इस वक्त पूरा कोहिस्तान सोग में मुब्तला है। नाज़रीन, 5 नौजवान अचानक से सैलाबी रेले के ज़िद में आ जाते हैं। एक नौजवान मोजज़ाती तौर पर बच जाता है। नाज़रीन, वो नौजवान कौन था, कैसे बचा, आज हम मिलवा रहे हैं आपको उनसे। उनका नाम है उबैदुल्लाह। मेरे साथ मौजूद हैं उबैदुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम उबैदुल्लाह, कैसे हैं आप? अच्छा उबैदुल्लाह, सबसे पहले मुझे ये बताएं, आप लोग वहाँ गए क्यों थे? सैलाबी रेले के ज़िद में किस तरह आए? असल में हम अपनी गाड़ियाँ सेफ जगह पे ले जा रहे थे, डैम की तरफ। चेना हाइड्रो पावर जो है वहाँ पे ले जा रहे थे। तो ऊपर से हम आ गए। सबसे पहले मोटर कार था और पीछे हमारी 2 गाड़ियाँ और थी। तो मोटर फंस गया, वहाँ तो सब पत्थर पत्थर है। मोटर फंस गया तो हमने उसे धक्का मक्का लगाया लेकिन नहीं हुआ। फिर हम वापस गए, हमने कहा वापस जाते हैं और उधर से लोगों को जमा करके मोटर निकालेंगे और ये गाड़ियाँ सेफ जगह पे खड़ी करें घर की तरफ। तो हम वापस गए तो हमारे लेफ़्ट साइड और राइट साइड पे दोनों तरफ पानी आई थी। तो हम दरमियान में फंस गए और एक पत्थर हमारा सहारा था, वहाँ पे हम खड़े रहे। ठीक हो गया। मतलब आप गाड़ियाँ लेके जा रहे थे, अचानक से सैलाबी रेले के ज़द में आ गया, आपका ये कहना है। अच्छा, मुझे ये बताएं, जो कि बहुत अहम सवाल है नाज़रीन, क्योंकि ये सवाल जो आपकी स्टेटमेंट होगी यकीनन हमारे इदारे भी देखेंगे। ये सवाल बड़ा अहमियत के हामिल है। अच्छा, ये बताइएगा, जो हमें इतला मिली कि 4.5 घंटों तक आप वहाँ मैसूर रहे, बेयार व मददगार लोगों को पुकारते रहे, लोगों ने डिपार्टमेंट्स को कॉल की, कोई भी डिपार्टमेंट उस वक्त रेस्क्यू करने नहीं आया। क्या ये बात दुरुस्त है कि आप 4.5 घंटे वहाँ सैलाबी रेले के ज़द में फंसे रहे, मैसूर रहे? जी बिल्कुल, 4.5 नहीं 5 घंटे हम वहाँ पत्थर पे खड़े रहे। 8 बजे से 1 बजे तक सबको हमने इतला दी थी। हमारे लोगों ने, डीसी साहब, एसी साहब, सबको इतला मिली थी, लेकिन उनकी तरफ से कोई। एक दफ़ा फिर आप कहें कितने घंटे? 5 घंटे। 5 घंटे। नाजरीन देखें, हमने 4.5 घंटे हमें इतला मिली थी। ये वो बंदा है जो कि मौजज़ाती तौर पर बच गया था उन 5 बंदों में से। अच्छा, अब हम इस पे और क्या कह सकते हैं? उस दिन मैंने एक पूरा वीलॉग किया था कि किस किस डिपार्टमेंट ने गफलत बरती है। 8 बजे से लेके 1 बजे तक आप इदारों ने इनको रेस्क्यू नहीं किया। आखिर पाकिस्तान के पास तो दुनिया की फास्टेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं, पाकिस्तान के पास अच्छे अच्छे हेलीज़ हैं। इसके साथ साथ सिराजुल हक साहब की एक वीडियो हमने देखी थी। सिराजुल हक साहब ने कोर कमांडर को कॉल की, सिराजुल हक साहब ने चीफ सेक्रेटरी को कॉल की कि मैं अपने जेब से हेली का जो किराया है वो देता हूँ, आप जाके इनको रेस्क्यू करें। इसके बावजूद भी रेस्क्यू नहीं किया गया है। ये वो नौजवान है जो मौजज़ाती तौर पर उन 5 नौजवानों में से अल्लाह ताला ने इनको नई ज़िंदगी दी है, ये बच गए हैं। ये कह रहे हैं कि 5 घंटे तक हम सैलाबी रेले के ज़द में फंसे रहे, वहाँ मैसूर रहे। अच्छा, मुझे ये बताएं, आप पिक्चर्स में हमने देखा कि आप पर ज़्यादा रस्सियाँ लपेटी हुई थी, तो इसकी क्या वजह थी? क्या आप अपनी जान बचाना चाह रहे थे या रस्सियाँ, वो जो 4 नौजवान जो हैं, वो खूबरू नौजवान जो शहीद हो चुके हैं, उन्होंने आपको रस्सियाँ बांधी? असल में मेरे दोस्त जो थे वो काफ़ी घबराए गए थे, बहुत डर गए थे। वो कह रहे थे कि आप पहले जाए, हम नहीं जा सकते, बाद में हम आएंगे, इसलिए वो बार बार मुझे बांध रहे थे। अच्छा, ठीक हो गया। अच्छा देखिए, आपने जो मनाजिर वहाँ देखे हैं वो दिल हर बंदा नहीं देख सकता। ये बड़े दिल की बात होती है। तो आखिरी गुफ्तगू क्या हो रही थी? मौत आपके सामने थी, मौत को आप देख रहे थे, आखिरी गुफ्त शनीद क्या हुई उनके साथ? बस यही गुफ्तगू थी, अभी हेलीकॉप्टर आएगा, हमें रिसीव करेगा, लेकिन ऐसी घटिया इंतज़ामिया है कि कोई रिस्पांस नहीं मिली उनकी तरफ से हमें। तो अचानक से किस तरह पानी ने आके, अचानक से जो 4 नौजवान थे वो सैलाबी रेले के ज़द में आगे, जो तेज़ लहरें थी उनकी लहरों की मौजों के नज़र हो गए, किस तरह पानी आया अचानक से? थोड़ा सा ये बताएं। उस पत्थर पे हम खड़े थे, हम तो आगे की तरफ देख रहे थे, अचानक पीछे से पानी आया तो हम एकदम, हमने वो पे छलांग लगाई सब ने। तो पहले मैं गया और बाद में वो आ गए, लेकिन पानी का बहुत ज़्यादा था, उन पे पीछे से लगता था, तो काफ़ी हद तक वो लट के रहे, लेकिन
تو آپ کس طرح پار ہوئے اس تیز بہاؤ سے؟ میں جب سب سے پہلے میں گیا تھا، میں تو تیار تھا جانے کے لیے، پہلے مجھے باندھا ہوا تھا، میں تو جانے کے لیے تیار تھا. آدھی پیپ سے میں نکل گیا تو پانی وہ پیپ لے گئی، اسی وجہ سے وہ لٹ کے رہے اوپر والی پیپ سے. تو زیادہ دیر تک وہ تھک گئے، آخر بازو تھک گئے. تو کیا آپ نیچے پانی میں گرے تھے یا آپ محفوظ؟ نہیں، میں محفوظ جگہ ادھر، وہ مقامی لوگوں نے ریسکیو کیا تھا آپ کو؟ تو پھر مقامی لوگوں نے دوبارہ کوشش کی کہ جو وہ وہاں پھنسے ہوئے ان کو دوبارہ ریسکیو کیا جائے؟ نہیں، ان کو ریسکیو کرنے گنجائش نہیں تھی، پانی اتنا زیادہ آ گیا تھا. سی ایم صاحب آئے تو آپ کو بلایا، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے بلایا، اداروں نے بلایا، آپ کی کوئی مدد کی؟ نہیں، کوئی مدد نہیں کی آج تک. پوچھا تک نہیں. وزیر اعلیٰ کل آیا تھا لیکن اس نے اس طرح بھی نہیں پوچھا کہ وہ بندے کون ہے، کہاں رہتے، ان کے ماں باپ کدھر ہے. ناظرین، انتہائی جسے کہتے ہیں نا کہ یہ جملہ انہوں نے کہا ہے کہ بندوں کا پوچھا تک نہیں ہے، کون لوگ ہیں، کہاں رہتے ہیں. یقیناً جتنی بھی غفلت کی جائے ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہو یا صوبائی حکومت ہو، ان کی جانب سے برتی گئی ہے. اور اس سے بڑھ کر بات، اس سے بڑی نااہلی کیا ہوگی کہ ہمارے نمائندوں نے جا کر ان نوجوانوں کو سامنے نہیں رکھا، ان کے والدین کو جا کے ان کے سامنے نہیں رکھا کہ یہ والدین ہے، یہ وہ نوجوان ہے جو سیلابی ریلے کے زد میں تھا. 5 افراد پھنسے ہوئے تھے، اس میں سے ایک معجزاتی طور پر بچا ہے. وزیر اعلیٰ ان سے گفتگو کرتا، ان سے پوچھتا، مگر اب ہم کس کو نااہل کہیں؟ یہ ہمارے نمائندوں کا کام تھا، ہمارے نمائندے سی ایم کو بتاتے. خیر اینی وے، اس کے بعد آپ کو اداروں نے بلایا، اداروں نے آپ سے کچھ پوچھ گچھ کی؟ نہیں، کوئی ہمارے پاس نہیں آیا. ناظرین، جو جے آئی ٹی بنائی گئی تھی وزیر اعلیٰ کی جانب سے، اب میرے خیال میں آپ کے پاس جو ایویڈنس ہے، جو مضبوط ایویڈنس ہے، وہ یہی بنتا ہے. اس نے یہ بات کہہ دی ہے کہ 5 گھنٹے تک ہم وہاں محصور رہے، کسی نے ہماری مدد نہیں کی، کسی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ آ کے ہماری مدد نہیں کی. میرے خیال میں اب اس سے زیادہ انکوائری رپورٹ کیا ہوگی؟ آپ ادھر سے ہیلی کا فیول لگائیں گے، آپ ہر سرکاری افسر کو ٹی اے ڈی اے دیں گے، یہ تو 30-35 لاکھ روپے تو اس پہ لگ جائیں گے. یہ جو آپ کی جے آئی ٹی جس میں یہ جو آفیسر ہوں گے، تو میرے خیال میں اس جے آئی ٹی کی ضرورت نہیں ہے. جن لوگوں نے غفلت برتی ہے، میرے خیال میں ڈپٹی کمشنر کے پاس اتنے بڑے وسائل نہیں ہوتے. ڈپٹی کمشنر بھی ریکویسٹ کرتا ہے. میرے خیال میں جو صوبائی حکومت ہے، بالخصوص وزیر اعلیٰ صاحب کو آج ہم بلیم کریں گے. ان کے پاس ہیلی کاپٹر ہے، ان کے پاس وسائل ہیں، اس کے باوجود ان نوجوانوں کو نہیں بچایا گیا ہے. میرے خیال میں صوبائی حکومت ذمہ دار ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو دیت دی گئی ہے 5 لاکھ روپے، میرے خیال میں ہمارے نمائندوں کو شرم آنی چاہیے کہ انہوں نے اپنے نوجوانوں کا خون 5 لاکھ روپے میں صرف بیچ دیا ہے. واللہ دل رو رہا ہے کہ یہ اگر کوئی لیڈر ہوتا تو 5 کروڑ میں بھی یہ خون نہ بیچتا. آپ نے 5 کروڑ روپے ان کو لے کے چیک دے دیے اور بات ختم ہو گئی ہے. اس طرح نہیں ہوگا. انشاءاللہ اس سانحے کو ہم بھولیں گے نہیں. اس سانحے پر ہم ایک دفعہ پھر مطالبہ کرتے ہیں، کوہستانی غیور عوام مطالبہ کرتی ہے کہ اس پر شفاف انکوائری ہونی چاہیے. اور انکوائری جب ہوگی تو پول سب کے سامنے آ جائیں گے. بالخصوص جو ہمارے کوہستان کی 3 ایم پی ایز ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں، کیونکہ سب سے پہلے ان کی آواز وزیر اعلیٰ تک پہنچتی ہے. سب سے پہلے وہ چیف سیکرٹری سے مل سکتے ہیں. ان کی جانب سے بھی خاطر خواہ ابھی تک کوئی خاص امداد ہمیں دکھائی نہیں دے رہی، جو ایک سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ناظرین، یہ آپ بھی نوٹ کر لیں، نمائندے بھی دیکھ لیں کہ نمائندے ابھی تک جو آرمی کے ہیلی کاپٹر آ رہے ہیں، آرمی جو آپریشن کر رہی ہے، ریلیف آپریشن، اس کے ساتھ پکچریں نکال کے اپنی جان چھڑوا رہے ہیں. یہ موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، یہ آپ نوٹ کر لیں. انہوں نے اب تک صوبائی حکومت سے کیا ریلیف لایا ہے؟ میرا سوال ہے ان سے. صرف آپ آرمی کے ہیلی کاپٹر سے ان کے ساتھ پکچریں نکال کے آپ اپنی جان چھڑا رہے ہیں. صوبائی حکومت سے کیا لایا ہے؟ لوگوں کے لیے کیا امدادی پیکیجز ہیں؟ یہ آپ ہمیں بتائیں. آخر میں آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے جو یہ نااہل گورنمنٹ ہے، اور اس کے ساتھ جو ہمارے نمائندے ہیں جنہوں نے یہ غفلت برتی، ان کے لیے کیا میسج دیں گے آپ؟ بالکل، یہ بہت گھٹیا انتظامیہ ہے. اور میرے آخری بات یہی ہوگی کہ ان کے ماں باپ جس حال میں ہے، بہت بری حالت میں ہے اس ٹائم، ان کے لیے کچھ راشن وغیرہ دوائیاں لے جائے. ٹھیک ہے ناظرین، یقین مانیں کہ دل خون کے آنسو ہو رہا ہے. میں خود جذباتی ہو گیا ہوں. مزید گفتگو نہیں ہو سکتی. اس نوجوان نے جو بات کرنی تھی، جو ایک اہم پوائنٹ تھا کہ ہم 5 گھنٹے تک وہاں محصور رہے، انہیں ریسکیو نہیں کیا گیا. اس کے بعد بات ختم ہو جاتی ہے. یہی بات ہم نے عوام الناس کے سامنے لانی تھی. سب عوام سے گزارش ہے، اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. انٹرنیشنلی یہ ویڈیو وائرل ہونی چاہیے تاکہ پتہ چل سکے کہ غفلت کس سے برتی گئی ہے. اس کے بعد
ہمیں کسی ادارے کو آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آئیڈینٹیفائی ہو گیا ہے کہ غفلت کہاں سے اور کس نے برتی ہے. اگر اسی وقت فل فور ریسکیو کیا جاتا تو آج 4 اور نوجوان اسی نوجوان کے ساتھ یہاں بیٹھے ہوتے، ہم ان کے ساتھ گفتگو کر رہے ہوتے، ان سے بھی یہ حال پوچھتے کہ آپ کی جان کس طرح بچی ہے، آپ نے کیا ایفرٹ کی تھی اس ٹائم. ناظرین آج کا انٹرویو تھا. عبید اللہ بھائی آپ کا بہت شکریہ، ہم دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ بیمار بھی ہیں، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا، تھینک یو سو مچ. ناظرین آج کا انٹرویو اختتام پذیر ہونے جا رہا ہے. ایک نئے انٹرویو میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. مجھے اور میری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.